बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप हमारा डिजिटल प्लेटफॉर्म खबर दुनिया आप देख रहे हैं। नाज़रीन, ब्लास्फेमी बिजनेस ग्रुप पर हम आपके लिए पहले भी कई वीडियोस बना चुके हैं, जिसमें आपको तौहीन मजहब के इल्जामात लगाकर ब्लैकमेलिंग करने वाले इस ग्रोह के घिनौने और इस्लाम दुश्मन धंधे से आगाह किया था। आपने हमारी काविश को सराहा और इस केस की अपडेट का तकाजा किया, जिस पर हम आपकी ख्वाहिश का एहतराम करते हुए इसकी अपडेट लेकर आपके खिदमत में हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, आगे चलने से पहले हम इन नाज़रीन को इस केस का मुख्तसर सा खाका पेश कर देते हैं जो इससे मुतालिक पहली मर्तबा सुन रहे हैं। तो ये ग्रुप इस तरह से काम करता है कि एक लड़की नौजवान को व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करती है, जिसके बाद इस ग्रुप में इसी ब्लैकमेलिंग ग्रुप का करिंदा तौहीन मजहब की एक पोस्ट करता है। मासूम नौजवान ग्रुप एडमिन इस लड़की को आगाह करता है, जिस पर वो लड़की इस नौजवान से इस पोस्ट को शेयर करने का कहती है। दीनी गैरत से लबरेज ये शख्स पोस्ट शेयर करता है, तो इसके नाम से ये पोस्ट इस लड़की को चली जाती है, जिसके बाद ईमान या कोमल या किसी भी और नाम से ऑपरेट करने वाली लड़की इस ग्रोह में शामिल FIA के एहलकारों और पुलिस की मिली भगत से नौजवान को गिरफ्तार कराती है। केस इसी ग्रोह से मुंसलिक एक जज के पास लगाया जाता है। वो जज अपना मुंह काला होने से पहले ही इस्तीफा दे चुका है। इस केस के चलते अगर नौजवान या इसके घर वाले भारी रिश्वत दे देते तो केस खत्म हो जाता। इस ग्रोह में वकील, जज, FIA एहलकार, पुलिस एहलकार, ये व्हाट्सएप वाली लड़की, इसका शौहर और बहुत सारे लोग शामिल हैं। नाजरीन, ये तो इस केस का बैकग्राउंड था जो हमने नए आने वालों के लिए शेयर किया है। अब इस अपडेट की तरफ आएँ तो ये केस अभी तक चल रहा है और इसमें दो नई पेशरफ्त हुई हैं। एक तो बहुत अच्छी है और दूसरी बुरी है। आपको पहले इस मुस्बत पेशरफ्त का बताते हैं। तो पार्लियामेंट में इस मामले को पहली मर्तबा उजागर किया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले रुकने कौमी असम्बली शेर अली अरबाब ने तौहीन मजहब कारोबारी ग्रोह की कार्रवाइयों के खिलाफ आवाज़ बुलंद की, जिसके ज़रिए अफराद को मुसलसल फंसाने की इत्तलात सामने आई। उन्होंने अपनी तकरीर में जज्बाती अंदाज में कहा कि वफाकी हुकूमत को इस ग्रोह की तहकीकात के लिए एक अलहदा कमीशन कायम करना चाहिए। ये ग्रोह मुबैना तौर पर एक मुनज़्ज़म गैंग है जो अब तक 400 से ज़ायद नौजवानों को झूठे तौहीन मजहब के मुकदमात में फंसा चुका है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस वक्त इन अफराद के अहले खाना की जानिब से दायर दरख्वास्तों की समाअत कर रही है, जिसमें वफाकी हुकूमत से मुतालबा किया जा रहा है कि वो एक तहकीकाती कमीशन तश्कील दे जो इस गैंग के सरकारी एहलकारों से गठजोड़ से मुतालिक इल्जामात की छानबीन करे। 400 अफराद पर तौहीन मजहब का इल्जाम लगाकर इन्हें जेलों में डाल दिया गया है, जिनमें ज्यादातर तो गरीब और कमजोर हैं। ये मुतासरीन या तो ज़ेरे समात हैं या पहले ही सजा याफ्ता हैं। इन नौजवानों को मुबैना तौर पर धोखाधड़ी और ज़बरदस्ती के जरिए फंसाकर कुछ ग्रुपों में शामिल किया गया, पर इन पर तौहीन मजहब के इल्जामात लगा दिए गए। कल हकीकत यह है कि कुछ लोग तौहीन मजहब के इल्जाम से पैसा कमा रहे हैं। कम अज़ कम हुकूमत एक कमीशन तो बनाए जो इस ग्रोह की तहकीकात करे, ताकि ये मालूम हो सके कि इसकी वुसअत क्या है और इसका असर क्या है। ये हुकूमत की तरफ से कम अज़ कम एक अगला कदम तो होगा। नाजरीन, कौमी इंसानी हकूक़ कमीशन ने भी अपनी रिपोर्ट में इन हथकंडों को तस्लीम किया और बताया नौजवानों को ख्वातीन ऑपरेटर्स के जरिए फर्जी नामों के साथ ऑनलाइन तौहीन अमेज़ सरगर्मियों में फंसा कर गिरफ्तार करवाया गया है। गिरफ्तारियां अक्सर कानून नाफिज करने वाले इदारों की बजाय निजी अफराद करते थे और गिरफ्तारी के दौरान और बाद में तशद्दुद की तशवीशनाक इतलात भी सामने आई। मुल्जिमान से जबरदस्ती बयानात दिए गए जिनकी कानूनी हैसियत मशकूक है। सितंबर 2024 में 100 से ज़ायद कैदियों के अहले खाना ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया ताकि झूठे शवाहिद के इल्जामात पर एक तहकीकाती कमीशन कायम किया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 29 जनवरी को अपने फैसले में वफाकी हुकूमत को मशवरा दिया कि वो इन इल्जामात की तहकीकात करे और हिदायत की कि कमीशन में एक रिटायर्ड जज, एक रिटायर्ड सीनियर FIA अफसर, एक दीनी और एक रोशन ख्याल स्कॉलर जो अवामी खिदमत का तजुर्बा रखता हो और एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का माहिर शामिल हो, ताकि तकनीकी नौयत के मामलात को देखे। कमीशन ये तयन करे कि आया झूठे इल्जामात लगाकर तौहीन मजहब के कवानीन का गलत इस्तेमाल किया गया और जहाँ तक मुमकिन हो ये मालूम किया जाए इस बदसलूकी के जरिए तरीके और मुर्तकिब अफराद कौन थे, मगर ताहाल अदालती हिदायत पर अमल दरामद नहीं हो सका। नाज़रीन, ये तो एक मुस्बत पेशरफ्त है, मगर एक बुरी खबर भी सामने आ रही है। वो है इस केस की तफ्तीश करने वाले इंस्पेक्टर से मुताल्लिक। ब्लास्फेमी बिजनेस ग्रुप वाले मामले में जिस शख्स की तफ्तीश ने सारी कहानी खोली, जिसने बड़े नामों को बेनकाब किया, जो अपनी तफ्तीश के लिए हर जगह पहुंचा, वो बारेश इंस्पेक्टर है। इस ईमानदार और दीनदार इंस्पेक्टर को संगीन नौयत की धमकियां मिली हैं। सूरत हाल देखें तो इंस्पेक्टर मुनीर की जिंदगी भी खतरे में है।
یہ بڑے طاقتور وکیل اور ایف آئی اے دونوں کے خلاف گواہ کی حیثیت اختیار کر چکے ہیں۔ ایمانداری، محنت اور کام دیکھیں تو اس کیس کے بعد انہیں صدارتی ایوارڈ ملنا چاہیے۔ پاکستان پولیس میڈل تو کہیں نہیں گیا۔ انسپکٹر منیر وہ شخص ہے جس نے پورا سینڈیکیٹ بے نقاب کیا۔ عدالت اور ریاست کو ان کی زندگیوں کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے فوری اقدامات کرنے چاہیے۔ ان جیسوں کی وجہ سے محکمہ پولیس کی عزت قائم ہے اور وہ عدالت میں پیش ہوئے اور پورا گٹھ جوڑ بے نقاب کیا۔ دوستو، سرکاری ریکارڈ اور تصدیق شدہ شواہد سے انکشاف ہوتا ہے کہ ایف آئی اے افسران نہ صرف توہین مذہب کے کاروبار سے منسلک انتہا پسند گروہوں سے ملے ہوئے ہیں بلکہ خود بھی بلاسفیمی ایکٹیوسٹ بنے ہوئے ہیں۔ شواہد سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایف آئی اے کے افسران صرف الزامات کی بنیاد پر ملزمان کو قانونی نمائندگی، شفاف تحقیقات یا عدالتی کارروائی کے بغیر ماورائے عدالت قتل کی راہ پر دھکیل رہے ہیں، اور یہ انسپکٹر منیر کی زندگی بھی اس خطرے سے محفوظ نہیں ہے۔ یہ دعوے بھی سامنے آئے ہیں کہ اسلام آباد میں پیکا ایکٹ مقدمات کی نگرانی کے لیے تعینات ایک جج کو توہین مذہب کے الزامات میں مقدمات کی سماعت تیز کرنے کے لیے عدالتی ریکارڈ میں رد و بدل کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے۔ جج نے غلط طور پر ایک خاتون وکیل کو ریاست کی طرف سے مقررہ کردہ اٹارنی کے طور پر ظاہر کر کے کیس ریکارڈ میں اپنی مرضی کی خود ساختہ گھڑی ہوئی کراس ایگزامینیشن لکھی، باوجود اس کے کہ وہ خاتون وکیل کبھی بھی اس کی عدالت میں پیش نہیں ہوئی۔ دستاویزی ثبوت واضح طور پر ثابت کرتے ہیں کہ یہ جج بدعنوانی کا مرتکب ہوا ہے۔ سوشل میڈیا پر یہ بھی سامنے آیا ہے کہ وہ اپنے چیمبر میں بلاسفیمی بزنس گروپ کے سربراہ راؤ عبدالرحیم سے بار بار نجی ملاقاتیں کرتا رہا، جس سے عدالتی غیر جانبداری پر سنگین خدشات پیدا ہوتے ہیں۔ یہی نہیں، اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ اس کی عدالت نے بلاسفیمی بزنس گروپ سے منسلک مقدمات میں سب سے زیادہ سزائے موت سنائی ہے۔ توہین مذہب کے مقدمات سے وابستہ وکلاء کے مطابق ان کے فیصلے پاکستان کی تاریخ میں کسی بھی واحد جج کی جانب سے دیے گئے سزائے موت کی سب سے زیادہ تعداد ہیں۔ یہ پہلی بار ہے کہ اس کے جج کے طور پر طرز عمل کے خلاف دستاویزی ثبوت سامنے آئے ہیں۔ 4 مارچ 2025 کو ابرار حسین شاہ، جو توہین مذہب کے مقدمے میں محمد علی عباس بنام ریاست میں ملزم ہیں، نے ایک وکیل کی خدمات حاصل کی۔ اس سے قبل وہ مالی مشکلات کے باعث قانونی خدمات حاصل کرنے سے قاصر تھے۔ ان پر دیگر افراد کے ساتھ تعزیرات پاکستان دفعہ 295 اے، بی اور سی پیکا کا سیکشن 22 اور پی سی پی کی دفعہ 190 کے تحت الزامات عائد کیے گئے تھے۔ نئے مقرر کیے گئے وکیل ہادی علی چٹھا کو جج نے آگاہ کیا کہ مقدمے کی کارروائی تقریباً مکمل ہو چکی ہے اور صرف دفعہ 342 سی آر پی سی کے تحت بیانات ریکارڈ کیے جانے باقی ہیں۔ جج نے مزید کہا کہ حتمی دلائل سننے کے بعد یہ فیصلہ سنایا جانے والا ہے۔ ملزم کے خاندان نے نئے وکیل کے ذریعے مقدمات کی فائل تک رسائی کی درخواست کی۔ فائل کا جائزہ لینے پر انہیں معلوم ہوا کہ جج نے ایک کمزور اور غیر مؤثر جرح ریکارڈ کی تھی۔ جج کے مطابق یہ جرح کی ایک سرکاری وکیل نے کی تھی۔ سرکاری عدالت کی فائل میں اس جج نے کہا کہ ملزم ابرار حسین شاہ کی جانب سے جرح سرکاری وکیل محترمہ نبیلہ ارشاد نے کی تھی، تاہم جرح اس طرح ترتیب دی گئی تھی کہ وہ ملزم کے خلاف کام کرتی نظر آئی۔ جعلی مقدمے کی دستاویزات کا سب سے بڑا چونکا دینے والا پہلو یہ تھا کہ ایک معروف ایف آئی اے افسر مدثر شاہ کو گواہ کے طور پر شامل کیا گیا تھا۔ اس کی خیالی جرح جج نے وکیل نبیلہ ارشد کا نام استعمال کرتے ہوئے خود تیار کی۔ اس کے علاوہ بلاسفیمی بزنس گروپ کے سربراہ راؤ عبدالرحیم، جو اس مقدمے میں مدعی کے وکیل تھے، بھی عدالت میں موجود تھے۔ چونکہ وہ اس مقدمے کی ہر سماعت میں موجود ہوتے تھے، جج سمیت یہ سب افراد جانتے تھے کہ یہ جعلی دستاویزات ایک ایسے مقدمے میں تیار کی جا رہی ہیں جو ملزمان کو سزائے موت دلوانے کا سبب بن سکتی ہیں۔ یہ واقعہ بلاسفیمی گروپ، عدلیہ، ایف آئی اے، سائبر کرائم ونگ کے گٹھ جوڑ کی خوفناک حد کو واضح کرتا ہے۔ ایف آئی اے افسر مدثر شاہ، جو اس وقت پشاور میں تعینات ہیں، اسلام آباد میں زیادہ تر توہین مذہب کے مقدمات میں کلیدی گواہ کے طور پر شامل ہیں۔ انہوں نے عبداللہ شاہ قتل کیس میں راؤ عبدالرحیم کو بچانے کے لیے اہم کردار ادا کیا اور عبداللہ کے والد عامر شاہ کو توہین رسالت کے جھوٹے مقدمے میں ملوث کر دیا۔ عامر شاہ، جو اپنے بیٹے کے قتل کے مقدمے میں مدعی تھے، کو زبردستی پولیس تفتیشی افسر کے سامنے راؤ کے حق میں بیان دینے پر مجبور کیا گیا۔ متاثرہ خاندان کافی عرصے سے میڈیا کو یہ بتا رہے تھے کہ جج خود ملزمان سے جرح کے نام پر سوالات کرتے اور جلد بازی میں مقدمات نپٹا کر انہیں سزائے موت سنا دیتے تھے۔ تاہم یہ پہلا موقع ہے کہ انہیں ٹھوس دستاویزی ثبوت کے ساتھ بے نقاب کیا گیا، جس میں ایک سینئر وکیل کا بیان بھی شامل ہے، جس کا نام غلط طور پر استعمال کیا گیا تھا۔ ملزم کے خاندان کو یہ یقین تھا کہ ایسی کوئی جرح کبھی نہیں ہوئی، اس لیے انہوں نے سرکاری وکیل محترمہ نبیلہ ارشاد سے رابطہ کیا۔ وکیل نبیلہ صاحبہ نے بلا کسی ابہام کے اس مقدمے میں کسی حوالے سے بھی شامل ہونے یا مبینہ جرح کرنے کی تردید کی۔ انہوں نے کہا کہ اگرچہ انہیں سرکاری وکیل کے طور پر مقرر کیا گیا تھا، لیکن بعد میں انہیں بتایا گیا کہ کسی اور کو ان کی جگہ پر مقرر کر لیا گیا ہے
اور وہ کبھی بھی مقدمے کی کارروائی کا حصہ ہی نہیں بنی۔ دوستو یہ خاندان کے لیے ایک چونکان دینے والا انکشاف تھا، جو پہلے ہی ایک تباہ کن آزمائش سے گزر رہے تھے، کیونکہ ان کے نوجوان بیٹے کو ایک ہی بدنام زمانہ گروہ نے جھوٹے توہین مذہب کے مقدمے میں پھنسایا تھا۔ یہ عدلیہ کے اصولوں اور ملزم کے بنیادی حقوق کی واضح خلاف ورزی تھی۔ ابرار حسین شاہ کا مقدمہ قانونی نمائندگی کے بغیر چلایا گیا اور جھوٹے جرح کے ریکارڈ تیار کر کے اس کی مقدمہ فائل میں ڈالے گئے تاکہ مقدمے کو یک طرفہ طور پر جلدی سے نپٹایا جا سکے۔ اس کے بعد ملزم کے خاندان نے ممبر انسپیکشن ٹیم کے پاس شکایات درج کی۔ ملزم ابرار شاہ کی طرف سے جج کی بدعنوانی کے خلاف معائنے کی ٹیم کو شکایت درج کرائی گئی۔ اس شکایت میں تمام متعلقہ دستاویزات بطور ثبوت شامل کی گئی تھیں۔ ناظرین یہ ابھی تک کے خلاصے تھے جو اس کیس میں ہوئے ہیں۔ ابھی اس جج کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی، شاید تحقیقات جاری ہیں۔ انسپکٹر منیر تمام ہتھ کنڈوں کے باوجود پیچھے ہٹنے سے انکاری ہیں، جو ان کی ثابت قدمی کا ثبوت ہے، اور پارلیمان سے ابھی تک اس کیس کے لیے کوئی کمیشن نہیں بنایا گیا، مگر پر امید ہے کہ مستقبل قریب میں حکومت اس بارے ضرور کچھ سوچے گی۔ یہ ابھی تک کی اپڈیٹ تھی، آگے بھی اس کیس کے منطقی انجام تک پہنچنے تک ہم آپ کے لیے ویڈیوز لاتے رہیں گے۔